حضرات بزم سجی ہوئی ہے، رسول اللہ کے چاہنے والے، امام حسین کے چاہنے والے یہاں پر موجود ہیں، اور اس حسین منظر کو تاریخی بنانے کے لیے ہماری ٹیم جو گراف ایجنسی کی ہے وہ لکھنؤ کی سرزمین سے یہاں تشریف لائی ہے، اور آج کا ایک ایک لمحہ اس ویڈیو کے ذریعے یوٹیوب پر پہنچ جائے گا۔ ہم اس پوری ٹیم اور ابوذر بھائی اور مہتاب بھائی اور پوری ٹیم جو گراف کی یہاں پہ تشریف لائی ہے اس کا استقبال کرتے ہیں، اور ان کے ممنون و مشکور ہیں کہ انہوں نے اس پروگرام میں شرکت کی، اور ہمارے جبلپور کے پروگرام کو آفاقی حیثیت دلانے کے لیے انشاءاللہ کل صبح سے آپ اس پروگرام کے نام سے یوٹیوب پہ ٹائپ کر سکتے ہیں اور یہ پروگرام آپ کو انشاءاللہ یوٹیوب پہ مل جائے گا۔ آپ تمامی لوگوں کی موجودگی اور ان تمامی شورائے کرام کی موجودگی آپ حضرات دیکھ سکتے ہیں، جب چاہیں گے جن شاعروں کو سننا چاہیں گے آپ حضرات سن سکتے ہیں، یہاں پر یہ لوگ موجود ہیں، ان کی یہ ذمہ داری ہے۔ میں ایک بار پھر گراف ایجنسی کے ذمہ دار ابوذر صاحب اور مہتاب بھائی اور ان کی پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ مسلسل وہ یہاں پر اور پورے ہندوستان میں اور ہندوستان کے باہر بھی گشت کرتے رہتے ہیں، رسول اللہ کے حوالے سے جو بھی نعتیہ مشاعرہ ہوتا ہے یا امام حسین یا اہل بیت کے حوالے سے جو بھی پروگرامس ہوتے ہیں وہ یہاں پر تشریف لاتے ہیں، ہم ان کے ممنون و مشکور ہیں۔ آئیے حضرات، محبوب صدیقی صاحب نے جہاں پر بات ختم کی وہیں سے اپنی بات کا آغاز کر رہا ہوں۔ مجیب صدیقی صاحب، معاف کریے، تجھے سلام تیرے خاندان کو بھی سلام، جو تیرا ذکر کرے اس زبان کو بھی سلام، زمین چومے قدم اور آسمان نے بھی، زمین کو بھی سلام آسمان کو بھی سلام، نبی نے اور اس کے نواسے نے اس کو یاد کیا اسی لیے میرے ہندوستان کو بھی سلام، نبی نے اور اس کے نواسے نے اس کو یاد کیا اسی لیے میرے ہندوستان کو بھی سلام۔ اور آباد مکانوں میں عزا خانے بہت ہیں، سننے کے لیے پیاس کے افسانے بہت ہیں، اس شہر میں جل سکتی نہیں شمع یزیدی، اس شہر میں شبیر کے پروانے بہت ہیں، اس شہر میں شبیر کے پروانے بہت ہیں، اس شہر میں جل سکتی نہیں شمع یزیدی، اس شہر میں شبیر کے پروانے بہت ہیں۔ آئیے ان مصروں کے سائے میں گزارش کر رہا ہوں اپنے دوسرے مہمان شاعر محترم جناب ظفر آبادی صاحب سے کہ آئیں اور منظوم نذران عقیدت، نعت پاک کا نذرانہ اور سلام کا نذرانہ بارگاہ مولا امام حسین اور ختمی مرتبت کی شان میں پیش کریں، درود پاک سے ان کا استقبال کریں۔ اللہ ایک مطلع اور دو شعر پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ شہرت نہ روبو درہم و دینار کے لیے، شہرت نہ روبو درہم و دینار کے لیے، اس جشن کو منائیے کردار کے لیے، اس جشن کو منائیے کردار کے لیے۔ اور بطور خاص شعر پیش کر رہا ہوں کہ دوزخ بنی ہے دشمن احمد کے واسطے، دو ممدوح ہیں بطور خاص، دوزخ بنی ہے دشمن احمد کے واسطے، ارے جنت سجی ہے شے کے آزادار کے لیے، جنت سجی ہے شے کے آزادار کے لیے۔ اور ایک قطعہ بہت خاص پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں، اب پوری توجہ چاہتا ہوں، دونوں ممدوح اس قطعہ میں پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ سینے میں درد وارث کعبہ بھی چاہیے، دوسرا مطلب بطور خاص،
سینے میں درد وارث کعبہ بھی چاہیے. ارے دل ہے اگر تو اس کو دھڑکنا بھی چاہیے. سینے میں درد وارث کعبہ بھی چاہیے. شاید اسی لیے ہوئی خلقت حسین کی. شعر سنیں گے شجاعت بھائی بطور خاص دوسرا مصرع. شاید اسی لیے ہوئی خلقت حسین کی. نانا ہے جیسا ویسا نواسا بھی چاہیے. سینے میں درد وارث کعبہ بھی چاہیے. اور ایک شعر پڑھنے کا اور دل کر گیا. بطور خاص سماعت فرمائے کہ زینب کو ساتھ لائے تھے اس واسطے حسین. عورتوں بچوں کو بھی لانے کا کچھ مقصد تھا. بطور خاص پیش کر رہا ہوں کہ زینب کو ساتھ لائے تھے اس واسطے حسین. اے قرآن کے ساتھ لہجے بلاغا بھی چاہیے. سینے میں درد وارث کعبہ بھی چاہیے. دل ہے اگر تو اس کو دھڑکنا بھی چاہیے. اور ایک شعر اور سماعت فرما لیں کہ جس گھر کی خادمہ کو ہو قرآن پر عبور. جس گھر کی خادمہ کو ہو قرآن پر عبور. ارے اس گھر میں آیتوں کو اترنا بھی چاہیے. سینے میں درد وارث کعبہ بھی چاہیے. تو شاید اسی لیے ہوئی خلقت حسین کی. نانا ہے جیسا ویسا نواسا بھی چاہیے. سینے میں درد وارث. ایک بار درود بھیجیں حضرات. نعت کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں. ملی جلی نعت بطور خاص سماعت فرمائیں. بہت سارے لوگوں نے نعت پیش کر دیا, میں نے بھی ایک چند اشعار پیش کر دیا. ایک نعت کے چند اشعار اور پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں. مصطفیٰ اور مرتضیٰ ایک نور کے پیکر ہیں دو. بطور خاص ردیف پہ توجہ کرتا ہوں. مصطفیٰ اور مرتضیٰ ایک نور کے پیکر ہیں دو. ایک ہی میں ہے میں وحدت مگر ساغر ہیں دو. میں ہے میں وحدت مگر
ساغر ہیں دو. تو شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں کہ گامزن سوئے مدینہ کوئی بستر پر بھی ہے. کہ گامزن سوئے مدینہ کوئی بستر پر بھی ہے. ارے ایسا لگتا ہے شب ہجرت کے پیغمبر دو. بہت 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 شکریہ آپ لوگ بہت بہت ہی اچھے سے سن رہے ہیں. بطور خاص شعر پیش کر رہا ہوں کہ گامزن سوئے مدینہ کوئی بستر پر بھی ہے. ارے ایسا لگتا ہے شب ہجرت کے پیغمبر ہیں دو. اور اس شعر پہ آپ حضرات کی پوری توجہ چاہتا ہوں کہ عرش پر محوِ تکلم اور بظاہر محوِ خواب. شکیل بھائی عرش پر محوِ تکلم اور بظاہر محوِ خواب. ارے واقعہ معراج کا ہے ایک اور منظر ہے دو. عرش پر محوِ تکلم اور بظاہر محوِ خواب. واقعہ معراج کا ہے ایک اور منظر ہے دو. اور اس زمین کا آخری شعر بطور خاص سماعت فرمائیں کہ واقعہ معراج کا ہے ایک اور منظر ہے دو. تو امن میں بے کس کا ساتھی جنگ میں شیروں کا شیر. امن میں بے کس کا ساتھی جنگ میں شیروں کا شیر. ارے ذات ہے در ایک ہے کردار کے تیور دو. ذات ہے در ایک ہے کردار کے تیور دو. ایک بار درود بھیجیں حضرات کیونکہ بہت سارے شعراء کرام موجود ہیں. صرف ایک مطلع اور دو شعر بطور خاص کیونکہ ممدود دو ہیں تو اس لیے امام حسین علیہ السلام کی شان میں صرف ایک مطلع اور دو کربلا کے شہیدوں کے لیے. کربلا والوں کی جتنی بے کسی بڑھتی گئی. دوسرے مصرعے میں پوری توجہ حضرات آخری مجمع تک. کربلا والوں کی جتنی بے کسی بڑھتی گئی ارے اور اتنی قوت پیغمبری بڑھتی گئی. اور اتنی قوت پیغمبری بڑھتی گئی. اور اتنی قوت پیغمبری بڑھتی گئی. تو آفری اے جانسا رانے حسین ابن علی.
سنیں گے دوسرا مصرع انشاءاللہ. پوری توجہ حضرات کی. آفری اے جان ساران حسین ابن علی, ارے موت سے کھیلا کیے اور زندگی بڑھتی. موت سے کھیلا کیے اور زندگی بڑھتی گئی. شجاعت بھائی پوری توجہ. موت اور تمام سامعین حضرات کی نظر اس شعر کو کر رہا ہوں. آخری شعر ہے بطور خاص, سماعت فرمائیں. کہ موت سے کھیلا کیے اور زندگی بڑھتی گئی, تو ہم نے دیکھا ہے شب عاشور ایسا معجزہ, ہم نے دیکھا ہے شب عاشور ایسا معجزہ, ارے شمع میں گل ہوتی گئی اور روشنی بڑھتی. ہم نے دیکھا ہے شب عاشور ایسا معجزہ, ارے شمع میں گل ہوتی گئی اور روشنی بڑھتی گئی. اب زندگی رہی تو پھر کبھی آؤں گا اور باقی منقبت پیش کروں گا. السلام علیکم.